فصل في الصنف الرابع الحكم فيهم أنه إذا انفرد واحد منهم استحق المال كله لعدم المزاحم وإن اجتمعوا وكان حيز قرابتهم متحدا كالعمات والأعمام لأم أو الأخوال والخالات فالأقوى منهم أولى بالإجماع. ذوي الأرحام کی بحث چل رہی ہے. آپ نے پڑھا کہ ذوی الارحام اصطلاح شریعت میں وہ رشتہ دار ہیں جو ذوی الفروض اور عصبات کے علاوہ ہوں بھائی, اور آپ نے پڑھا تھا یہ چار قسم پر ہیں بھائی. پہلی قسم وہ ہیں جو میت کی طرف منسوب ہیں, یعنی جو میت کی اولاد میں سے ہیں. ذوی الفروض اور عصبات کے علاوہ جو میت کی اولاد میں سے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ ذوی الارحام. تو پہلی قسم وہ, اور دوسری قسم جو میت کے اصول میں سے ہیں عصبات اور ذوی الفروض کے علاوہ, اور تیسری قسم جو جن کی نسبت جو ہے میت کے والد کی طرف ہوتی ہے, والد اور والدہ کی طرف, اور جو ذوی الفروض اور عصبات میں سے نہیں. اور آج ہم چوتھی قسم پڑھیں گے, چوتھی قسم ذوی الارحام کی, جو میت کے دادا دادی اور نانا نانی کی طرف منسوب ہوتے ہیں. دادا دادی اور نانا نانی کی طرف منسوب ہوتے ہیں, اور اسی میں ان کی اولاد بھی آئے گی بھائی. لیکن ان کی اولاد کو آگے الگ فصل میں ذکر کریں گے. تو یہاں پر وہ ذوی الارحام جو میت کے دادا دادی اور نانا نانی کی طرف منسوب ہیں بھائی, یعنی میت کے ماں باپ کے برابر میں جو ہیں, میت کے ماں باپ کے برابر میں جو ہیں بھائی. ماں باپ بھی نانا نانی دادا دادی کی اولاد ہیں نا, تو وہ جو ذوی الارحام جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ بھی ماں باپ کے برابر میں ہیں. اور یاد رکھیے پھر یہ جو باپ کی طرف کے ہیں مذکر ہے تو اس کو چچا کہتے ہیں, مؤنث ہے تو اسے پھوپھی کہتے ہیں, اور ماں کی طرف اس کے برابر میں اگر مذکر ہے تو اس کو مامو کہتے ہیں, اور اگر مؤنث ہے تو اسے خالہ کہتے ہیں. تو گویا باپ کی طرف جو ہیں وہ پھوپھی اور چچا ہوئے, اور ماں کی طرف مامو اور خالہ ہوئے. اور یہ دس افراد ہیں کل بھائی. ان کی اولاد بھی انہی میں شامل ہے, لیکن اولاد کے لیے میں نے بتلایا وہ الگ فصل میں ذکر کریں گے, لہذا ہم بھی اس کو یہاں ذکر نہیں کریں گے. صرف یہ جو ان کے برابر میں ہیں, جو ان کے دادا دادی اور نانا نانی کی طرح منسوب ہیں اور ماں باپ کے برابر میں ہیں, تو وہ دس افراد ہیں بھائی. کون کون سے؟ حقیقی پھوپھی ہے, حقیقی پھوپھی, اور علاتی پھوپھی ہے, اور اخیافی پھوپھی. حقیقی پھوپھی, علاتی پھوپھی اور اخیافی پھوپھی. اور اخیافی چچا, اخیافی چچا. حقیقی چچا اور علاتی چچا نہیں بھائی, کیونکہ وہ تو کس میں سے ہیں؟ وہ تو عصبات میں سے ہیں. ہاں اخیافی چچا بھائی. جبکہ ماں کی طرف جو ہیں وہ مامو اور خالہ, وہ حقیقی بھی ہو سکتے ہیں, علاتی بھی, اخیافی بھی. یعنی حقیقی مامو بھی, علاتی مامو بھی, اخیافی مامو بھی. اسی طرح حقیقی خالہ بھی, علاتی خالہ بھی, اور
اخیافی خالہ تھی. تو یہ ماں کی طرف کے چھ رشتہ دار ہوئے، حقیقی ماموں، علاتی ماموں اور اخیافی ماموں، اور تین عورتیں ہوئیں یعنی حقیقی خالہ، علاتی خالہ اور اخیافی خالہ. جبکہ والد کی طرف کے چار رشتہ دار ہوئے بھائی، حقیقی پھوپھی، علاتی پھوپھی اور اخیافی، اور جبکہ چچا صرف اخیافی بھائی. تو یہ چار افراد والد کی طرف ہوئے بھائی. اب ان کا بیان ہے کہ ان میں سے کون مستحق ہوگا بھائی. دیکھیے بھائی، الحکم فیہم، حکم ان کے اندر یہ ہے کہ انہ اذن فرد واحد منہم، کہ اگر ان میں سے کوئی ایک اکیلا ہوا، استحق المال کلہ، تو وہ مستحق ہوگا سارے کے سارے مال کا، لعدم المزاحم، بوجہ مقابل کے نہ ہونے کے. کوئی اور مزاحم اور مقابل ہے ہی نہیں بھائی. بحث چل رہی ہے ذوی الارحام کی بھائی، اور ذوی الارحام کو مال کب دیتے ہیں؟ جب ذوی الفروض میں سے بھی کوئی نہ ہو اور عصبات میں سے بھی کوئی، ذوی الفروض نسبیہ میں سے، ذوی الفروض ہاں ذوی الفروض سببی اگر ہوں، یعنی میاں بیوی، مرنے والے کا خاوند زندہ ہے، مرنے والی کا خاوند یا مرنے والے کی بیوی زندہ ہے، ان کو مال دینے کے بعد بھی کچھ نہ کچھ مال بچ جاتا ہے، تو وہ مال بھی اگر عصبات اور دوسرے نسبی ذوی الفروض میں سے کوئی نہ ہو تو کس کو دیا جاتا ہے؟ ذوی الارحام کو دیا جاتا ہے. تو ان کے علاوہ کی بات ہو رہی ہے، توجہ بھی ہے سبق کی طرف کے نہیں بھائی؟ ذوی الارحام کو مال کب دیتے ہیں؟ جب ذوی الفروض نسبیہ اور عصبات میں سے کوئی نہ ہو، اور اگر ذوی الفروض سببی یعنی میاں بیوی میں سے کوئی ہو تو ان کو جب مال دے دیں گے پھر بھی کچھ مال بچ جائے گا، اور ان پر تو رد کیا نہیں جاتا، تو پھر وہ باقی مال کس کو ملے گا؟ ذوی الارحام کو. تو میاں بیوی کی موجودگی میں تو ذوی الارحام کو مال مل سکتا ہے، کسی اور ذوی الفروض یا عصبات میں سے کوئی ہو تو پھر انہیں مال نہیں مل سکتا بھائی. تو یہاں پر بھی وہی صورتیں بیان ہو رہی ہیں کہ یہاں صورت پہلے کیا بیان کی کہ اگر یہ چوتھی قسم میں سے کوئی ایک فرد ہے، چاہے مذکر ہے چاہے مؤنث، یعنی پھوپھیوں یا چچا یا ماموں یا خالاؤں میں سے اگر ایک فرد ہے تو سارا مال اس کو دے دیں گے بھائی، کیونکہ کوئی مقابل ہے ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی الحکم فیہم انہ اذا انفرد واحد منہم، کہ جب ان میں سے کوئی ایک اکیلا ہو، استحق المال کلہ، تو وہ مستحق ہوگا سارے کے سارے مال کا، لعدم المزاحم، بوجہ مقابل کے نہ ہونے کے. وان اجتمعوا، اور اگر یہ جمع ہو جائیں یعنی کئی افراد ہوں ان میں سے، وکان حیز قرابتہم متحدا، اور ان کی حیز کے معنی ہوتے ہیں جگہ اور مقام کے، یہاں مراد ہے جہت بھائی، جہت. وکان حیز قرابتہم متحدا، اور ان کی جہت قرابت بھی متحد ہو. جہت قرابت بھی کیا ہو؟ متحد ہو بھائی. دیکھیے قرابت بھی تو مختلف ہو سکتی ہے، حقیقی بھی ہو سکتے ہیں، علاتی بھی ہو سکتے ہیں اور اخیافی. تو اگر کئی افراد ہوئے لیکن جہت قرابت متحد ہے، یعنی سارے حقیقی ہیں یا سارے ہی علاتی ہیں یا سارے کیا ہیں؟ اخیافی. کل عماتی والاعمام لام، جیسے کہ کل عماتی والاعمام، جیسے کہ پھوپھیاں ہیں، والاعمام لام، اور جہت متحد ہے. کل عماتی، جیسے کئی پھوپھیاں ہیں بھائی، کیا ہیں؟ کئی پھوپھیاں ہیں. والاعمام لام، یا کیا ہیں؟ کئی اخیافی چچا ہیں. اول اخوال، یا ماموں ہیں کئی. والخالات، اور کئی خالائیں ہیں. فالاقوى منهم اولى بالاجماع، تو ان میں سے جو زیادہ قوی ہے وہ بالاجماع اولا ہے بھائی، جو زیادہ قوی ہے. کیونکہ قرابت کی تین صورتیں تھیں، یا حقیقی یا علاتی یا اخیافی. سب سے قوی درجہ کون کن کا؟ جو حقیقی ہیں یعنی ماں باپ شریک ہیں. اس کے بعد درجہ کن کا؟ جو علاتی ہیں یعنی صرف باپ شریک ہیں. اس کے بعد درجہ کن کا؟ جو اخیافی ہیں یعنی ماں شریک ہیں بھائی.
تو ان میں سے جو اقوا ہوگا وہ اولا ہوگا بالاجماع، آنی من کان لی ابن و امن، یعنی وہ جو ماں باپ شریک ہے یعنی حقیقی جو ہے، اولا وہ اولا ہے ممن کان لی ابن، وہ جو صرف باپ شریک ہے یعنی حقیقی پھوپھی، یہ اولا ہے اخیافی پھوپھی سے، یا حقیقی مامو یہ اولا ہے کس سے؟ اخیافی مامو سے، یا حقیقی خالہ یہ اولا ہے کس سے؟ علاتی اور اخیافی خالہ سے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تین صورتیں ہیں اور جتنی بھی آپ اس میں تھے، تین قسمیں ہیں، جتنی بھی صورتیں بنتی ہیں سب اس میں آ گئیں. جو ان میں سے بس زیادہ قوی ہوگا وہ اولا ہوگا. ومن کان، تو دیکھیے من کان علی ابن و امین اولا، جو ماں باپ شریک ہیں وہ اولا ہوں گے ممن کان علی ابن، اس کے مقابلے میں جو صرف باپ شریک ہیں یعنی حقیقی اولا ہوں گے علاتی کے مقابلے میں. ومن کان علی ابن اولا ممن کان علی امین، اور جو باپ شریک ہیں وہ اولا ہوں گے کس سے؟ ماں شریک سے، یعنی علاتی اولا ہیں کس کے مقابلے میں؟ اخیافی کے مقابلے میں. ذکوراً کانو او اناسا، چاہے وہ مذکر ہوں یا مؤنث ہوں. بھائی وَإِن كَانُوا ذُكُورًا وَإِنَاثًا، اور اگر وہ مذکر بھی ہوں اور مؤنث دونوں ہوں. وَاسْتَوَتْ قَرَابَتُهُمْ، اور ان کی قرابت بھی برابر درجے کی ہو. فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو پھر کس طرح ہوگا؟ مذکر کے لیے دو مؤنث کے مثل حصہ ہوگا، عام و عامتی، جیسے چچا اور پھوپھی کلاہما لامین، دونوں کیا ہوں؟ ماں شریک یعنی اخیافی ہوں. پھوپھی بھی ہے اخیافی، چچا بھی ہے اخیافی، تو دیکھیے جہت قرابت بھی متحد ہے اور دونوں میں سے کسی کی قرابت قوی ہے یا برابر درجے کی ہے؟ قرابت برابر درجے کی ہے، تو پھر ان میں مال کس طرح تقسیم ہوگا؟ ذکر مثل حظ الانثیین کے طریقے پر. او خال و خالتین، یا مامو اور خالہ یہ دونوں جمع ہو گئے. کلاہما لابن و امین، اور یہ دونوں کس ہیں؟ ماں باپ شریک یعنی حقیقی مامو اور حقیقی خالہ، تب بھی اسی طرح ہوگا یعنی لذکر مثل حظ الانثیین. او لابن، یا دونوں کیا ہیں؟ باپ شریک ہیں یعنی علاتی مامو ہے اور علاتی خالہ، تب بھی اسی طرح مال تقسیم ہوگا. او لامین، یا دونوں کیا ہیں؟ ماں شریک یعنی اخیافی ہیں، مامو بھی اخیافی اور خالہ بھی اخیافی، تو بھی مال اسی طرح تقسیم ہوگا. بھائی وَإِن كَانَ حَيِّزُ قَرَابَتِهِمْ مُخْتَلِفًا، اور اگر ان کی جہت قرابت مختلف ہو یعنی کچھ باپ کی طرف سے ہیں اور کچھ ماں کی جانب سے. فَلَا اعْتِبَارَ لِقُوَّةِ الْقَرَابَتِ، تو پھر قوت قرابت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. بھائی دیکھیے پھر قوت قرابت کا اعتبار، یہ تو وہ صورت تھی جب وہ ایک ہی جہت سے تھے، سارے والد کی جہت کے یا سارے والدہ کی جہت کے، اور اگر جہتیں مختلف ہوں، کچھ ہیں والد کی جہت کے اور کچھ ہیں والدہ کی جہت کے، اب ان میں آپ نے حقیقی اور علاتی اور اخیافی کا فرق ان میں نہیں دیکھنا، الگ الگ جو ماں کی طرف سے ہیں اور باپ کی طرف سے. بھائی صورت بنائیے، نہیں نہیں اسی طرح مجھے بتائیے بھائی، لکھے نا. ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس کے رشتہ داروں میں سے صرف ایک حقیقی پھوپھی ہے، ایک اخیافی پھوپھی ہے، اور ایک حقیقی ماموں ہے اور ایک حقیقی خالہ ہے. حقیقی ماموں کتنے افراد ہوئے؟ کون کون؟ حقیقی پھوپھی اور اخیافی چچا. اخیافی چچا تھا ہاں،
حقیقی پھوپھی اور اخیافی پھوپھی، دوسری طرف حقیقی ماموں اور حقیقی خالہ. آپ بتائیے ان میں سے کس کس کو مال ملے گا، پہلے تو یہ متعین کریں. حقیقی پھوپھی اور اخیافی پھوپھی میں سے حقیقی پھوپھی کو ملے گا، اخیافی پھوپھی کو نہیں ملے گا. اور دوسری طرف حقیقی ماموں ہے اور حقیقی خالہ، ان کو بھی ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اچھا اچھا، حقیقی ماموں نہ ہوتا، صرف اخیافی ماموں ہوتا. ایک طرف ہے حقیقی پھوپھی، دوسری طرف صرف کون؟ اخیافی ماموں. اب کس کو ملے گا جی؟ اب دونوں کو ملے گا بھائی، کیونکہ ایک ہی جہت کے ہوتے تو پھر ہم نے قوت قرابت کو دیکھنا تھا، لیکن جب جہتیں الگ الگ ہو گئیں تو ایک جہت والوں میں تو قوت قرابت دیکھیں گے، لیکن دوسری جہت والوں کے مقابلے میں وہاں قوت قرابت اس میں ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جی. اب دیکھیے بھائی کتاب پر کہتے ہیں، وہ انکان حیز قرابت مختلف، اور اگر ان کی جہت قرابت مختلف ہو، فلا اعتبار لقوت القرابت، تو کوئی اعتبار نہیں ہے قوت قرابت کا. کعامت لاب و ام، جیسے کہ حقیقی پھوپھی، و خالت لام اور اخیافی خالہ. پھوپھی کس کی طرف سے؟ والد کی طرف سے رشتہ دار ہے. خالہ کس، اخیافی خالہ کس کی طرف سے؟ لیکن اب مال دونوں کو ملے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور کس طرح ملے گا وہ آگے تفصیل آ رہی ہے. او خالت لاب و ام و عمت لام، یا خالہ ہے حقیقی و عمت لام اور پھوپھی ہے اخیافی، تو دونوں کو ملے گا مال بھائی. فالثلثان لقرابت الاب، تو دو ثلث یعنی دو تہائی جو ہے وہ باپ کی قرابت کے لیے ہے. وہو نصیب الاب، وہ باپ کا حصہ ہے. والثلث لقرابت الام، اور ایک تہائی جو ہے یعنی تیسرا حصہ، لقرابت الام، کس کی قرابت کے لیے؟ ماں کی قرابت کے لیے ہے بھائی. بھائی دیکھیے، کسی شخص کا اگر انتقال ہو اور اس کے رشتہ داروں میں سے صرف ماں باپ زندہ ہیں بھائی، مال کس طرح تقسیم کریں گے؟ ماں کا کتنا حصہ ہوتا ہے؟ ثلث الکل، ثلث الکل، کیونکہ ماں کے احوال میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر اولاد ہو میت کی یا کوئی دو بھائی بہن کسی بھی جہت سے آ جائیں تو ماں کو چھٹا حصہ ملتا ہے، اور اگر ماں کے ساتھ باپ اور مرنے والے کا خاوند یا مرنے والے کی بیوی ان میں سے کوئی ہو، یعنی باپ احد الزوجین کے ساتھ بھی آ جائے، تو پھر ماں کو کتنا ملتا ہے؟ ثلث سے ماں بقیہ ملتا ہے، اور باقی صورتوں میں کیا ملے گا؟ ثلث الکل. تو یہاں بھی صرف ماں باپ ہیں، ماں کو کتنا ملے گا؟ ثلث الکل، تیسرا حصہ ماں کو مل گیا، اور باپ کیا بنے گا؟ وہ عصبات، اس کو دو حصے اس کو مل جائیں گے، دو ثلث باپ کو اور ایک حصہ کس کو؟ ماں کو. تو جس طرح ماں باپ صرف اکیلے چھوڑے ہوں اور ان میں باپ کو دو ثلث ملتا ہے اور ماں کو ایک ثلث، اسی طرح ان کے جو رشتہ دار ہیں ان میں بھی پھر مال اسی طرح تقسیم ہوگا. یعنی جو باپ کی جانب کے رشتہ دار تھے ان کو کتنا دیں گے؟ دو ثلث ان کے درمیان آپس میں تقسیم ہوگا جتنے بھی افراد ہوئے، اور ماں کی طرف کے جتنے افراد ہیں ان میں ایک ثلث ان کا حق ہوگا، وہ ان کے درمیان پھر تقسیم ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فالثلثان لقرابت الاب، تو دو ثلث جو ہے باپ کی قرابت کے لیے ہیں. وہو نصیب الاب، اور وہ باپ کا حصہ ہے. والثلث لقرابت الام، اور ایک ثلث جو ہے ماں کی قرابت کے لیے ہے. وہو نصیب الام، اور وہ ماں کا حصہ ہے. ثم ما اصاب کل فریق، پھر وہ جو پہنچے ہر فریق کو، یعنی جو ملے ہر فریق کو. یقسم بینہم کما لو اتحد حیز قرابتہم، تو وہ ان کے درمیان تقسیم کیا جائے گا جیسے کہ اگر ان کی جہت قرابت متحد ہوتی. جہت قرابت متحد ہونے کی صورت میں کس طرح تقسیم کرتے تھے؟ لذکر مثل حظ الانثیین. اور تو
اولاً یہ دیکھیں کہ یہ سارے باپ کی جہت کے ہیں یا ماں کی جہت کے یا دونوں جہت کے ہیں. اگر باپ کی جہت کے ہیں تو پھر ان میں جو زیادہ قوی ہے وہ حقدار ہوگا, اور اس میں اگر پھر کئی افراد آ جائیں تو تقسیم کس طرح ہوگی, للذکر مثل حظ الانثیین. اسی طرح اگر ماں کی جہت کی طرف ماں کی جہت سے کئی رشتہ دار ہیں اس قسم میں سے تو ان کے درمیان مال کس طرح تقسیم ہوگا, للذکر مثل حظ الانثیین. اور اگر ماں باپ دونوں جہت سے ہیں, دونوں طرف سے رشتہ دار موجود ہیں ذوی الارحام, پھر کیا کریں گے, دو ثلث کس جہت والوں کا حق ہوگا, باپ کی جہت والوں کا, اور ایک ثلث کس جہت والوں کا, ماں کی جہت والوں کا. اور پھر یہ جو باپ کی جہت والوں کو دو ثلث ملے, یہ پھر ان میں آپس میں کس طرح تقسیم ہوں گے باپ کی جہت والوں میں, للذکر مثل حظ الانثیین. اور ماں کی جہت والوں کو ایک ثلث ملا, وہ اس کو آپس میں پھر کس طرح تقسیم کریں گے, للذکر مثل حظ الانثیین. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ چلیے بس, ہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.